چودھری محمد اشرف گجر ایم پی دبوڑا چھپلہ دا فیصل آباد ملک سکندر خان دیوانا تحصیلدار میرے والا وائی اینڈ پوائنٹ دے ایک چسا پہ چاہتے ہو مہربانی کرو چس چاہتے چاہتے بڑے نقصان ہو دے اینڈ پوائنٹ گلی ہے رکھو سوال سوال رائے جبیر اسلم خان خیالی کا ملک اندر اقبال گھٹو رائے آفتاب احمد خان خیالی کا رائے محمد زبیر اسلم خان خیالی کا جی سیکشن نمبر دو پہلی دے مارا نمبر بڑے فٹو ہیں سولہ لکھ لو جی پورے سولہ جی بارہ سولہ محمد